مولوی عمیر قاسمی صاحب، آپ نے قرآن کریم کی ایک آیت اور پیش کی ہے، اس کا جواب دینے سے پہلے میں آپ سے پھر ایک مرتبہ سوال کرتا ہوں۔ پارٹ ون کی ویڈیو اگر آپ نے دیکھ لیا ہوگا یا آپ کے نیاز مندوں نے دیکھ لیا ہوگا تو میرے سوال کا جواب ضرور دیجئے گا کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، یعنی ولادت مصطفیٰ جان رحمت پر خوشی منانا، ولادت مصطفیٰ جان رحمت پر صدقہ کرنا، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر کھانا کھلانا یا نوافل پڑھنا، یہ آپ کس دلیل سے ثابت کرتے ہیں؟ چونکہ آپ کے خود حیاتی مناظرین نے جو کوہاٹ میں مناظرہ ہوا تھا اس میں اس دلیل کو، اس جواب دعویٰ کو پیش کیا گیا ہے، آپ دیکھ لیجئے گا۔ اب آئیے، میں آپ نے جو قرآن کریم کی ایک آیت پیش کی ہے، سورہ آل عمران ہے اور آیت نمبر ہے 81۔ اس وقت میرے ہاتھ میں آپ کے امام المفسرین ہیں جن کا نام ہے شبیر احمد عثمانی اور جس کا ترجمہ لکھا ہے محمود الحسن دیوبندی جی نے۔ میں اسی قرآن کریم جو شبیر احمد عثمانی صاحب نے جو جس پر تفسیر لکھا ہے، اس قرآن کریم کا نسخہ میرے پاس موجود ہے، میں اسی سے اس آیت کو پڑھتا ہوں اور پھر ترجمہ بھی کرتا ہوں۔ پہلے میں آپ کے گھر کا ایک حوالہ پیش کر دوں، اور جو آپ نے جہالت اور جو آپ نے مکر اور دجل سے یہاں کام لیا ہے وہ بھی میں لوگوں کے سامنے ذرا اس کا پردہ چاک کر دوں۔ سنیں، قرآن کریم کی یہ آیت آپ نے پیش کی ہے، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِثْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ۔ یہ آپ نے آیت پیش کی ہے، میں اس کا ترجمہ خود محمود الحسن صاحب کے نسخہ سے کرتا ہوں اور اس کے بعد انشاءاللہ میں آپ کو جواب دیتا ہوں۔ اور جب لیا اللہ نے عہد نبیوں سے کہ جو کچھ میں نے تم کو دیا، کتاب اور علم، پھر آوے تمہارے پاس کوئی رسول کہ سچا بتاوے تمہارے پاس والی کتاب کو، تو اس رسول پر ایمان لاؤ گے اور اس کی مدد کرو گے، فرمایا کہ کیا تم نے اقرار کیا اور اس شرط پر میرا عہد قبول کیا؟ بولے، ہم نے اقرار کیا۔ اب اس آیت کریمہ پر آپ نے یہ اعتراض کیا ہے کہ یہاں نبیین کا لفظ ہے اور یہاں جمع کا صیغہ ہے، اس میں تو تمام انبیاء شامل ہیں، تمام نبی شامل ہیں، تو تمہیں چاہیے کہ تم عید عیسیٰ مناؤ، عید موسیٰ مناؤ، عید نوح مناؤ، عید ابراہیم مناؤ اور دیگر جو بھی آپ کے دل میں بغض ہے۔ میں نے آپ کے سوال کا جواب پچھلے آڈیو میں بھی دیا تھا، اس بار بھی دے رہا ہوں کہ مولوی صاحب، آدمی جب بغض اور کینہ جس کے دل میں ہوتا ہے اس کو حق پہچاننے میں اور حق کو سمجھنے میں بڑی دقت ہوتی ہے، چونکہ اللہ تبارک و تعالی اس کے دل میں بیماری پیدا کرتا ہے۔ قرآن کریم کی آیت موجود ہے، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون۔ مولوی صاحب، اب آئیے اسی تفسیر، پہلے میں آپ کے ایک گھر کا حوالہ دوں، اس کے بعد انشاءاللہ عزوجل ایک حوالہ میں پیش کروں گا کہ یہاں جو انبیاء سابقہ سے، انبیاء کرام سے جو عہد و پیمان لیا گیا تھا اور جس کے تعلق سے لیا گیا تھا، اس کی ذات کون ذات ہے، وہ کس ذات کے تعلق سے لیا گیا تھا؟ مولوی صاحب، یہ آئیے میں آپ کے تفسیر عثمانی صاحب میں یہ کیا لکھتے ہیں کہ چنانچہ حضرت علی اور ابن عباس وغیرہ سے منقول ہے کہ اس قسم کا عہد انبیاء سے لیا گیا اور خود آپ نے ارشاد فرمایا، کس نے؟ مصطفیٰ کریم نے، کہ اگر آج موسیٰ زندہ ہوتے تو ان کو میری اتباع کے بدون چارہ نہ ہوتا، اور فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام جب نازل ہوں گے تو کتاب اللہ اور تمہارے نبی کی سنت پر فیصلہ کریں گے۔ پتہ چلا مولوی صاحب کہ جو عہد و پیمان لیا گیا تھا، یہاں آپ کے خود امام المفسرین ہیں، انہوں نے، آپ نے کذب بیانی اور جھوٹ کا سہارا کیوں لیا کہ آپ نے اپنے علم کو جھاڑنے کی کوشش کی اور بغض اور کینہ کو لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کی، جبکہ آپ کا مفسر خود اس بات کو تسلیم کر رہا ہے کہ مصطفیٰ جان رحمت کا قول موجود ہے کہ حضرت ابن عباس اور حضرت علی سے، کہ اگر موسیٰ علیہ السلام بھی ہوتے تو وہ بھی میری اتباع کرتے اور حضرت عیسیٰ بھی آئیں گے تو میری اتباع کریں گے۔ مولوی صاحب، آپ نے جھوٹ اور کذب سے کام لیا ہے، چونکہ آپ کے دل میں بغض ہے میلاد شریف سے۔ اب آئیے میں
پیش کروں ایک ایسی تفسیر جس کو آپ بھی تسلیم کرتے ہیں اور جس کو آپ کے مولویوں نے امام المفسرین سلطان المفسرین تک کہا ہے، جن کا نام امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ آئیے مولوی صاحب ذرا یہ بھی تفسیر، یہ دیکھیے میں تفسیر پیش کر رہا ہوں۔ ایک تو حوالہ میں نے آپ کے گھر سے ثابت کر دیا کہ اس آیت کے تحت جو ہے جن کے کا تذکرہ ہو رہا ہے وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ اب دوسری تفسیر میں پیش کرتا ہوں، امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ اسی آیت کے تحت کیا لکھتے ہیں کہ وَحِکْمَتٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِکْمَتِ وَهُوَ مُحَمَّدٌ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ۔ مولوی صاحب یہاں جو اللہ تبارک و تعالی انبیاء سے جس کے تعلق سے عہد لے رہا ہے، جس کے تعلق سے وعدہ لے رہا ہے، وہ اور کسی ذات کے تعلق سے نہیں لے رہا ہے، وہ اللہ تعالی اپنے پیارے محبوب گنبد خضرا کے مکی تاج نبوت کے نگی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کے لیے لے رہا ہے۔ اب بھی اگر آپ کو سکون حاصل نہیں ہے، اب بھی آپ کا دل جو ہے بے چین اور اضطرابی کیفیت میں مبتلا ہے، تو میں آپ کے گھر کی ایک تفسیر اور پیش کرتا ہوں۔ سنیے، یہ ہے میرے ہاتھ میں ایک تفسیر جس کو آپ کے ایک مولوی صاحب نے لکھا ہے۔ لکھا کیا ہے؟ شرح کی ہے اس کی، اور تفسیر کمالین اس کا نام رکھا ہے، تفسیر کمالین شرح اردو تفسیر جلالین۔ لکھنے والے کون ہیں؟ حضرت مولانا محمد نعیم دیوبندی صاحب، استاذ تفسیر دارالعلوم دیوبند۔ مولوی صاحب تفسیر دارالعلوم دیوبند کے یہ مفسر ہیں، اور انہوں نے اس کا ترجمہ بھی کیا ہے باضابطہ طور پر، تو ذرا ترجمہ بھی سن لیجئے کہ یہ ترجمہ کیا کرتے ہیں، تاکہ آپ اعتراض کرنے سے پہلے ہزار بار سوچ لیجئے کہ ہم کس پر اعتراض کر رہے ہیں اور اعتراض ہمارا جا کہاں رہا ہے۔ چونکہ آپ لوگ جو ہے، آپ لوگوں کے عقل کو، آپ لوگوں کے سوچنے کی صلاحیت کو، آپ لوگوں کے سمجھنے کی صلاحیت کو، آپ لوگوں کے دل کو، آپ لوگوں کے ایمان کو بند کر رکھا ہے شیطان نے، اس لیے آپ لوگوں نے اپنا نام خود سے رکھ لیا ہے دیوبند۔ اس لیے سنیے وہ کیا کہتے ہیں کہ تفسیر کمالین ہے، رسول تمہارے پاس آئے اس کی تصدیق کرتا ہوا جو تمہارے پاس کتاب و حکمت ہے، اور وہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ مولوی صاحب یہ تمام اسکین ملاحظہ کر لیجئے، اور اس کے بعد انشاءاللہ عزوجل میں آپ کو دوسری بات کہتا ہوں۔ سنیں، آپ نے کہا اس آیت سے میلاد ثابت کرو۔ مولوی صاحب میلاد شریف جو ہم ثابت کرتے ہیں وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ میلاد شریف میں ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کو بیان کرتے ہیں، حضور کے معجزات کو بیان کرتے ہیں، حضور کے بچپن کو بیان کرتے ہیں، حضور کی جوانی بیان کرتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کھڑے ہو کر سلام پڑھتے ہیں۔ یہ تمام تر چیزوں کو ہم نے میلاد شریف کہا ہے۔ میلاد شریف میں حضور کا بچپن بھی بیان کرتے ہیں، تو اس کو ہم نے میلاد شریف کہا ہے۔ اب آپ نے کہا میلاد، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آمد سے پہلے ہی حضور کے آمد کا تذکرہ کر رہا ہے، اب کیا چاہیے آپ کو؟ اللہ کہتا ہے کہ جب میرا محبوب جائے تمہارے پاس، یہ آمد کا تذکرہ نہیں ہے تو کیا ہے؟ مولوی صاحب ذرا مجھے بتانا، ابھی اگر کہیے گا تو اس پر بھی میں انشاءاللہ اور دلیل آپ کے گھر سے ہی پیش کر دوں گا۔ مولوی عمیر صاحب اب آپ نے ایک اور آیت پیش کی ہے، اس آیت کا بھی جواب آپ لیتے جائیے، لیکن اس سے پہلے میں ایک آیت پہلے پڑھ دوں۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، سورہ رعد ہے اور آیت نمبر اس کا 28 ہے، اور یہ جس اس آیت کا ترجمہ بھی میں آپ کے ابا حضور، آپ کے حکیم الامت، آپ کے مجدد کا ترجمہ میں پیش کروں گا، وہ لکھتے ہیں قرآن کریم کی جو آیت ہے اس کا ترجمہ لکھتے ہیں، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب کا ترجمہ لکھتے ہیں، خوب سمجھ لو کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان ہو جاتا ہے، خوب سمجھ لو کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان ہو جاتا ہے۔ مولوی صاحب یہی تو میں کہتا ہوں کہ نہ تم لوگ قرآن پڑھتے ہو، نہ تم لوگ اللہ کے محبوب کی حدیث پڑھتے ہو، چونکہ بن عشق محمد اگر تم بخاری بھی پڑھو، مسلم بھی پڑھو، ترمذی پڑھو، ابن ماجہ پڑھو، ابو داؤد پڑھو، یا تفسیر ابن جریر پڑھو، تفسیر روح البیان پڑھو، تفسیر روح المعانی پڑھو، کوئی بھی تفسیر پڑھ لو، لیکن تمہیں فضیلت کی چیزیں نظر نہیں آتی، تمہیں ہمیشہ جو ہے سوچتے رہتے ہو کہ کہاں کمی نکال سکتے ہیں، کہاں پہ نقص نکل سکتا ہے، تم یہ سوچتے ہو۔ اب آؤ میں اسی آیت کے تحت پھر ایک مرتبہ حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر پیش کرتا ہوں، اور ان سے پوچھتا ہوں کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب سے آپ کیا تفسیر کرتے ہیں،
اور تفسیر بھی کرتے ہیں تو تفسیر بالرائے کرتے ہیں، یا تفسیر قرآن بالحدیث کرتے ہیں، یا تفسیر قرآن بالقرآن کرتے ہیں، یا پھر کسی کے قول کو پیش کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ مولوی صاحب یہ ذرا اسکین دیکھ لو کہ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ اسی آیت کے تحت کیا لکھتے ہیں، ایک۔ دوسری بات، اسی آیت کے تحت حضرت امام قاضی ایاز مالکی نے کتاب الشفا میں کیا لکھا ہے، یہ اسکین آپ ملاحظہ کر لیجئے، اگر آپ کے پاس عربی متن ہو تو اٹھا کے دیکھ لیجئے گا۔ یہاں پر حضرت امام مجاہد کے قول کو نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہاں جو ذکر مراد ہے وہ مصطفیٰ جان رحمت اور ان کے اصحاب کا ذکر مراد ہے، تو ظاہر ہے کہ ہم میلاد میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ صداقت کے تاجدار حضرت ابو بکر کا بھی ذکر کرتے ہیں، حضرت عثمان غنی کا بھی ذکر کرتے ہیں، حضرت فاروق اعظم کا بھی ذکر کرتے ہیں۔ مولوی صاحب دیکھ لو کہ حضرت امام جلال الدین سیوطی کے جیسا مفسر اس آیت کی تفسیر کرتا ہے۔ اب آئیے، آپ نے قرآن کریم کی ایک آیت پیش کی ہے سورہ نحل کی آیت نمبر 18، اس کا بھی انشاءاللہ عزوجل میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں تاکہ آپ کو اطمینان ہو جائے کہ آپ نے کیا گل کھلانے کی کوشش کی۔ مولوی عمیر صاحب، آپ نے سورہ نحل کی جو آیت پیش کی اور اس پر آپ اچھل رہے تھے کہ وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، تو اس نعمت سے تو ہزاروں نعمت ہیں، تو اس نعمت سے تو آپ کو یہ نعمت کا تذکرہ کرنا چاہیے، یہ نعمت کا تذکرہ کرنا چاہیے، لیکن یہ آپ کا اچھلنا اور آپ کا کودنا جو ہے بالکل بیجا ہے، اور آپ نے پھر وہی ناپاک جسارت کی ہے اور اپنے جہالت کا مکمل ثبوت دیا ہے۔ اگر واقعی آپ قرآن و حدیث سے اگر آپ کو محبت ہوتی، اگر آپ پڑھتے کچھ کتاب، تو کم سے کم آپ کو پتہ چلتا کہ اسی آیت کریمہ کے تحت مفسرین نے کیا لکھا ہے۔ سنیے، حضرت امام قاضی ایاز نے اسی آیت کے تحت لکھا، قاضی ایاز کتاب الشفا، مولوی صاحب اور یہ کتاب الشفا یہ نہیں کہہ دیجئے گا کہ یہ معتبر نہیں ہے، مستند نہیں ہے، ہم آپ کے گھر سے دکھانے کے ذمہ دار ہیں کہ آپ کے امام اہل سنت، آپ کے شیخ الحدیث و تفسیر، آپ کے سلطان المناظرین جن کو کہتے ہیں آپ، سرفراز صفدر صاحب، امین صفدر اوکاڑوی صاحب، ان لوگوں نے بھی اپنی کتاب میں اس کا ان کا حوالہ پیش کیا ہے اور باضابطہ ان کو معتبر مستند کہا ہے۔ تو کتاب الشفا میں وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، جو سورہ نحل کی آیت آپ نے پیش کی ہے، اسی آیت کے تحت وہ لکھتے ہیں کہ یہاں سے جو نعمت مراد ہے وہ مصطفیٰ کریم کی ذات ہی مراد ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ تو مولوی صاحب، آیات بینات جتنی آپ نے جتنے آیات بینات پر آپ نے اعتراض کیے، سب کو الحمدللہ قرآن و سنت کی روشنی میں میں نے ثابت کر دیا ہے، لیکن میرا سوال آپ سے پھر بھی وہی ہے۔ میرے تین سوال کا جواب آپ دیجئے گا۔ پہلا سوال کہ مناظرہ کوہاٹ میں جو حیاتی دیوبندیوں نے جواب دعویٰ لکھا تھا، وہ کس دلیل کی بنیاد پر وہ جواب دعویٰ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر خوشی منانا، صدقہ و خیرات کرنا، نوافل پڑھنا اور لوگوں کو کھانا کھلانا، یہ باعث اجر و ثواب ہے؟ تو مولوی صاحب، یہ باعث اجر و ثواب آپ نے یہ اخذ کہاں سے کیا؟ یہ جو ادلہ اربعہ سے آپ نے لیا، تو کس قرآن کی کون سی آیت کو آپ نے دلیل بنایا، یا کس حدیث کو آپ نے دلیل بنایا، جبکہ قرآن کی آیات پر آپ نے اعتراض کر چکے ہیں؟ تو آپ مجھے وہ آیت پیش کریں گے جس پر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پہ خوشی منانے کا جو ان کے خوشی منانے پر جو آپ دلیل اخذ کرتے ہیں وہ دلیل پیش کریں۔ دوسری بات، میں نے آپ نے کہا تھا کہ قرآن کریم کی تحریف ہو رہی ہے اور قرآن کریم تفسیر بالرائے کر رہے ہیں، جبکہ میں نے آپ کو تمام تفاسیر سے، امام جلال الدین سیوطی کے تفسیر سے، تفسیر کمالین آپ کے خود دیوبند کے استاذ تفسیر کے جو ہیں ان کے تفسیر سے، اس کے بعد تفسیر عثمانی سے اور دیگر کئی تفاسیر سے میں نے ثابت کر دیا ہے کہ جو اعتراض آپ نے کیا تھا وہ اعتراض بالکل باطل ہے، باطل ہے، باطل ہے۔ اب آئیے، میں آپ کو حدیث پاک جو آپ نے مسلم شریف کی جو حدیث پیش کی ہے اس پر جو آپ نے اعتراض کیا، اس پر بھی میں انشاءاللہ بتاتا ہوں کہ یہ کیا آپ نے کیا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کے کچھ گھر کے حوالہ جات پیش کروں گا میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے۔ مولوی صاحب، بھاگنے نہیں دوں گا انشاءاللہ، گھبرائیے نہیں۔ عمیر قاسمی جی، آپ مناظر کہے جاتے ہیں، اپنے مسلک کے مبلغ کہے جاتے ہیں، لیکن آپ کو قرآن و حدیث سے دور دور تک واسطہ نہیں ہے۔ آپ نے لفظ عید پر اعتراض کرتے ہوئے بہت بھدا سے اعتراض کیا کہ عید ہو تو روزہ ہونا چاہیے، عید ہو تو بھوکا، وہ عید ہو تو پھر عید میلاد النبی ہو تو کیسے یہ ربط و ضبط ہے، اور نہ جانے کیا کیا آپ نے جملے استعمال کیے۔ مولوی صاحب، میں آپ کے سوال کا جواب بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ دے رہا ہوں، اور میں آپ کی پوری ذریت کو چیلنج کر رہا ہوں کہ میرے اس استدلال کو باطل کر کے آپ دکھائیں۔ سنیں،
آپ تو دو عید ثابت کر رہے ہیں نا، میں نے مصطفیٰ جان رحمت کے زبان مبارک سے میں پانچ عید اس وقت ثابت کر رہا ہوں، سنو. اور آپ بتاؤ کہ کیا اس دن پوری دنیا کے مسلمان روزہ رکھتے ہیں یا اس دن روزہ رکھنے کا حکم ہے؟ کیا عید ہونے کے لیے روزہ رکھنا ضروری ہے؟ سنو مولوی صاحب، یہ نسائی شریف میرے پاس ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب کی حدیث. اللہ کے پیارے محبوب فرماتے ہیں، حدیث نمبر اس کا ہے 3001، کتاب المناسک، چھپی ہے کہاں سے؟ بیروت، دار الفکر بیروت سے. ان یوم عرفت و یوم النحر و ایام التشریق عیدنا اہل الاسلام، کہ یوم عرفہ، یوم النحر اور ایام التشریق، یعنی تین دن، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کے لیے عید ہے. عیدنا اہل الاسلام، مولوی صاحب اٹھا کے دیکھ لو، یہ کتنے عید ثابت ہو گئے؟ پانچ. اب آئیے مولوی صاحب تفسیر، یہ میرے ہاتھ میں ایک کتاب اور ہے، کتاب التفسیر ہے، ترمذی شریف ہے اور سورہ مائدہ کی تفسیر ہے. سیدنا ابن عباس کے سامنے ایک یہودی نے قرآن کریم کی ایک آیت تلاوت کی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اس آیت کریمہ کو پڑھنے کے بعد جب آپ پڑھ رہے تھے تو اسی وقت ایک یہودی نے کہا کہ اگر یہ آیت ہم پہ نازل ہوتی تو ہم اس دن کو عید منا لیتے. تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہتے ہیں؟ فَإِنَّهَا نَزَلَتْ فِي يَوْمِ عِيدَيْن، کہ یہ آیت جو ہے دو عیدوں میں اللہ نے نازل کیا ہے. وہ کون سا دن تھا؟ خود آپ نے وضاحت بھی کر دیا، فی یوم الجمعہ و یوم عرفہ، کہ ایک یوم جمعہ اور ایک یوم عرفہ. اور اسی حدیث کو خود سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ثابت ہے. مولوی صاحب یہ حدیث پاک آپ کو نسائی شریف میں بھی موجود ہے، ترمذی شریف میں بھی موجود ہے. مولوی صاحب یہ میں نے کتنے عید ثابت کر دیے؟ چھ. تو یہ بتاؤ اب مولوی عمیر صاحب، کیا جمعہ کے دن دنیا کے تمام مسلمان روزہ رکھتے ہیں یا ایام تشریق میں دنیا کے تمام مسلمان روزہ رکھتے ہیں؟ تو یہ تمہارا جو استدلال ہے باطل ہے، اسی طرح جس طرح تمہارا مسلک باطل ہے. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم کہتے ہیں، تو لفظ عید کو ہم خوشی اور فرحت اور وہ کیا کہتے ہیں، سرور اور مخمور ہو کر ہم اس دن کو عید میلاد النبی کہتے ہیں. اب آؤ مولوی صاحب، یہ تمہارے مجدد کے ہی گھر سے ہم ثابت کرتے ہیں. سنو، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک دعا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا، اور وہ دعا کیا ہے؟ سورہ مائدہ شریف ہے، آیت نمبر 114 ہے، اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولینا واخرینا. اے اللہ، اے ہمارے رب، اگر تو ہمارے لیے دسترخوان نازل کر دے تو وہ ہمارے لیے اور اگلوں کے لیے عید کا دن ہوگا. مولوی صاحب، تمہارا مجدد، تمہارا حکیم الامت، تمہارا اشرف علی تھانوی اس کا ترجمہ یہی کرتا ہے، عید کو خوشی کے کا ترجمہ کرتا ہے. تو عربی میں عید کہتے ہیں اور اردو میں اس کو خوشی کہتے ہیں، تو ہم بھی اسی کو خوشی کو ہی مناتے ہیں تمہارے جیسا، چونکہ ہم جو ہے اللہ کے محبوب کی امتی ہیں، ہم مصطفیٰ جان رحمت کا کلمہ پڑھتے ہیں، اور جس کا کلمہ پڑھتے ہیں، جس کے امتی ہیں، اور کل قیامت کے دن جس کے شفاعت پر آسرا ہے اس کا ہم ذکر کرتے ہیں. تمہارے جیسے بے وفا اور غدار نہیں ہیں کہ ہم عید عیسیٰ بھی منائیں، عید موسیٰ بھی منائیں، سب منائیں. ہم امام الانبیاء تاجدار ختم نبوت کا ذکر کر لیتے ہیں، ہمارے دل کو سکون پہنچ جاتا ہے. اب آؤ مولوی صاحب، جو بھی تم اعتراض تم نے کیے ہیں دلائل پر، نہ انشاءاللہ میں اس کو ثابت کروں گا کہ تم نے کتنی مکہ. مولوی عمیر صاحب، آپ نے جو حدیث پاک پڑھ کے اعتراض کیا ہے، اس اعتراض کا جواب انشاءاللہ عزوجل میں دیتا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ذرہ برابر بھی دیانت سے اور ایمانداری سے کام لیتے، ایمان تو ہے ہی نہیں، اگر انصاف سے کام لیتے تو کم از کم یہ بہتان اور یہ اعتراض ہم سنیوں پر نہیں کرتے. اب آپ نے کیا کیا ہے سنیے، آپ نے ایک گردان پیش کی کہ کیا صحابہ نے میلاد کی محفل کی، کیا تابعین نے میلاد کی محفل کی، کیا ائمہ احادیث و تفاسیر نے میلاد کی محفل کی، کس نے کی؟ تو مولوی صاحب آئیے میں آپ کو ایک ثبوت دیتا ہوں، اور میں آپ کو کہتا ہوں کہ ہزار بار اس کو پڑھیے اور میرے کو جواب اس کا دیجیے. آپ کے مجدد، آپ کے حکیم الامت اشرف علی تھانوی، جو آپ کے اکابر ہیں، آپ کے سب کچھ ہیں اور جن کی وجہ سے آپ کا مسلک چلتا ہے، ان کی ایک کتاب ہے جس کا نام ہے نشر الطب. نشر الطب میں انہوں نے ایک حدیث پاک تحریر کرتے ہیں، حضور سید عالم شفیع معظم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان پاک میں حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس نے ایک نعت پڑھی، اس نعت پاک کا ترجمہ بھی آپ کے مولوی تھانوی نے کیا ہے. اس میں مکمل
میلاد شریف کو ہی بیان کیا گیا ہے، مکمل ترجمہ بھی میں آپ کے سامنے پڑھوں گا۔ اب میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، پہلے اس کو پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ دیکھ لیں۔ صفحہ نمبر 28 نشر الطب، آپ کے تھانوی جی کی کتاب۔ من قبلها طبت فی الظلال وفی مستودع حیث یخصف الورق ثم هبط البلاد لا بشر اتت ولا مدغ ولا علق۔ اس کے بعد لکھتے ہیں کہ وانت لما ولدت اشرقت الارض وضاعت بنورك الافق فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق۔ یہ آپ کے تھانوی جی نے اس مکمل نعت کو لکھا ہے، اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اس نعت پاک کو پڑھا، اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعاؤں سے نوازا۔ مولوی صاحب، اس کا ترجمہ آپ کے مولوی اشرف علی تھانوی نے کیا ہے، صفحہ نمبر 28 ہے، کہ لکھتے ہیں ترجمہ: زمین پر آنے سے پہلے آپ جنت کے سائے میں اور خوشحالی میں تھے، اور ودیعت گاہ میں تھے، جہاں پھر جنت کے درختوں کے پتے اوپر تلے جوڑے جاتے ہیں۔ اس کے بعد لکھتے ہیں کہ آدم کے پیٹھ میں تھے، آدم زمین پر آنے سے پہلے جب جنت کے سایوں میں تھے آپ بھی ان کے ساتھ تھے۔ اس کے بعد لکھتے ہیں، چلتے چلتے لکھتے ہیں کہ اور نہ مضغہ اور نہ علق، کیونکہ یہ حالتیں جنین کی بہت قریب ہوتی ہیں اور زمین پر اترتے وقت آپ۔ اس کے بعد پھر لکھتے ہیں کہ اور اس کے ماننے والے کا حال یہ تھا کہ غرق کرنے والا طوفان ان کے سروں پر پہنچا ہوا تھا، یعنی نوح کے ذریعے وہ مادہ کشتی میں سوار تھا۔ یعنی حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا مکمل ذکر۔ اگر اللہ تعالیٰ کی سخاوت سے راستہ نہ کھلتا، نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ تک کیسے پہنچتی؟ اور وہ مادہ ایک پیٹ سے دوسرے رحم تک منتقل ہوتا رہا، جب ایک عالم گزر جاتا تو دوسرا عالم شروع ہو جاتا، یعنی وہ مادہ باپ داداؤں کے مختلف سلسلہ اور طبقات میں باری باری ایک سے دوسرے میں منتقل ہوتا رہا، یہاں تک کہ اس سلسلہ میں آپ خلیلی کے آگ میں بھی تشریف فرما ہوئے، کیونکہ آپ ان کے صلب میں چھپے ہوئے تھے، وہ آگ میں کیسے جلتے؟ اس کے بعد کہتے ہیں یہاں تک کہ آپ خاندانی اشرف، جو کہ آپ کی فضیلت پر گواہ ہے۔ اس کے بعد لکھتے ہیں کہ یہاں لفظ وہ ذرا سا یہ ہے، دھندلا ہے، خندف کے اولاد میں سے ایک بلند چوٹی خاندان بنی ہاشم پر جا کر ٹھہر گیا، جس کے نیچے اور حلقے یعنی دوسرے خاندان اور میانی حلقوں کی طرح تھے۔ اس کے بعد یہ مکمل پیدائش کو حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس نے وہ قصیدہ پڑھا، جس کا ترجمہ آپ کے تھانوی جی نے کیا۔ اب مولوی صاحب یہ بتاؤ کہ حضور کے سامنے حضور کی پیدائش کو بیان کیا جا رہا ہے، حضور کی ولادت کا ذکر کیا جا رہا ہے، اور حضور اس کو دعا بھی دے رہے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ حضور کی موجودگی میں ہی حضور کی میلاد پڑھی جا رہی ہے، اور خود تمہارے تھانوی جی اس کو لکھتے ہیں، اس پورے واقعہ کو تمہارے تھانوی۔ اب اگر ذرہ برابر بھی انصاف اور دیانت کا دامن تھامتے ہو تو سب سے پہلا فتویٰ اپنے تھانوی جی پر لگاؤ کہ تھانوی جی نے اس حدیث کو لکھ کے کیا ثابت کیا ہے۔ ٹھیک ہے، اب آئیے مولوی صاحب، تھانوی جی نے اسی کے ٹھیک نیچے، یعنی صفحہ 29 کے ٹھیک نیچے ایک قصیدہ لکھتے ہیں، وہ قصیدہ بردہ شریف کے اشعار لکھتے ہیں: وَكُلُّ عَيْنِ أَتَى الرُّسُلَ الْكِرَامُ بِهَا فَإِنَّمَا اتَّصَلَتْ مِنْ نُورِهِ بِهِمِ فَإِنَّهُ شَمْسُ فَضْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا يُظْهِرْنَ أَنْوَارَهَا لِلنَّاسِ فِي الظُّلَمِ يَا رَبِّ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ۔ مولوی صاحب، تھانوی جی نے جس کا قصیدہ لکھا ہے، ان کا نام ہے حضرت امام شرف الدین بوسیری علیہ الرحمۃ رضوان۔ باضابطہ طور پہ قصیدہ بردہ شریف کے باب میں حضرت امام شرف الدین بوسیری رحمۃ اللہ علیہ نے جو باب یعنی کہ باندھا ہے اپنے قصیدہ پر، اور جو اشعار مرتب کیے ہیں، اس میں ایک باب حضرت امام شرف الدین بوسیری رحمۃ اللہ علیہ کا ہے، اس کا ذکر ہے، سنیے مولوی صاحب ذرا، کہ فی مولیدہ صلی اللہ علیہ وسلم، الفصل الرابع فی مولیدہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے بیان میں۔ مولوی صاحب، میں نے دو چیزیں ثابت کی، ایک کہ مولوی اشرف علی تھانوی نے نشر الطب میں ایک حدیث پاک تحریر کیا، جس میں مکمل صراحت کے ساتھ موجود ہے کہ حضور کے سامنے حضور کی ولادت کا ذکر کیا گیا، اور حضور کی پیدائش کو بیان کیا گیا، اور حضور نے اس پر دعا دی۔ دوسری بات، مولوی صاحب، امام شرف الدین بوسیری کے قصیدہ کو لکھا، اور لکھنے کے بعد امام شرف الدین بوسیری قصیدہ کو، چونکہ امام شرف الدین بوسیری نے جو باب باندھا ہے وہ یہی بات ہے، اسکین آپ کے حوالے ہے، دیکھ لیجئے گا میرے سوال۔ مولوی صاحب، میں آپ کو ایک دلیل اور پیش کرتا ہوں، آپ نے جو گردان پیش کی ہے، اور جو آپ نے بہتان اور الزام ہم تمام اہل سنت و جماعت پر عائد کیا ہے،
اس کا جواب انشاءاللہ عزوجل میں قرآن و سنت کی روشنی پر میں دوں گا. اور میں آپ سے پورے آپ کے ذریت کو چیلنج کرتا ہوں کہ کسی ایک محدث کی کوئی کتاب یا کسی ایک مفسر کی کوئی کتاب یا کسی ایک امام کی کوئی کتاب ایسی پیش کرو جو معتبر مستند ہوں, جنہوں نے میلاد شریف کو منانا بدعت لکھا ہو یا میلاد شریف کی محفل سجانا جو ہے وہ شرک لکھا ہو. مولوی صاحب یہ تمہارے ہی حصے میں ہے, تم لوگوں کے ہی حصے میں تھا یہ کہ تم لوگوں نے ہر ان تمام جائز اور تمام مستحسن چیزوں کو تم لوگوں نے حرام اور ناجائز لکھا ہے. مولوی صاحب تم نے جو پیش کیا نا کہ گردان, میں نے تھانوی کے عبارت اور تھانوی کی کتاب سے میں نے پیش کیا ہے. اب آؤ مولوی صاحب یہ میرے ہاتھ میں ایک ہے کتاب نسائی شریف, نسائی شریف ہے اور اس کا حدیث نمبر ہے 5436 اور دارال کتاب بیروت سے یہ چھپی ہوئی ہے کتاب. اچھا اس میں کیا ہے اس حدیث پاک میں کہ میرے آقا کے صحابہ مسجد نبوی شریف کے صحن میں بیٹھ کر کچھ ذکر کر رہے تھے تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ما اجلسکم, یہ جلسہ کیسا ہے؟ تو صحابہ عرض کرتے ہیں قالو جلسنا ندعو اللہ ونحمده علی ما ہدانا لدینہ ومن علینا بکا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہم بیٹھے ہوئے ہیں اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, اللہ کو پکار رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا کر رہے ہیں اور آقا آپ کے آنے پر اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں. تو صحابہ سے میرے آقا فرماتے ہیں اللہ ما اجلسکم الا ذالک, کیا بے شک تمہارا بیٹھنا اسی لیے ہے؟ تو صحابہ عرض کرتے ہیں اللہ ما اجلسنا الا ذالک یا رسول اللہ, کہ بے شک اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم اسی مقصد سے بیٹھے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دین پر ہدایت دیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ اس نے آپ کو بھیج کر ہم پر احسان کیا. اچھا اس کے بعد حضرت جبریل حضرت میرے آقا فرماتے ہیں انما اتانی جبریل علیہ السلام فاخبرنی ان اللہ عز و جل یباہی بکم الملائکہ, کہ بے شک میرے صحابہ میں تم پر کوئی تہمت نہیں عائد کرتا, بس اتنا کہتا ہوں کہ یہ تمہارا بیٹھنا اتنا افضل اور اتنا متبرک اور اتنا بہتر ہے کہ جبریل ابھی آ کے بتا کے گئے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی فرشتوں میں اس بیٹھنے کو اللہ تبارک و تعالی فخر فرما رہا ہے کہ دیکھو میرے صحابہ بیٹھ کر میرے محبوب کے آنے پر اللہ تعالی کا شکر ادا کر رہے ہیں. مولوی صاحب اگر اس کا ترجمہ آپ کوئی اور کرنا چاہتے ہیں تو کر لیجئے گا, اور جب کر لیجئے گا تو انشاءاللہ مجھے بتا دیجئے گا تاکہ پھر میں آپ کے مولویوں کا ترجمہ اسی حدیث پاک پر میں انشاءاللہ پیش کروں گا. دو میں نے دلیل سے ثابت کیا کہ مصطفیٰ جان رحمت کے صحابہ خود مصطفیٰ جان رحمت کی موجودگی میں حضور قیامت کا ذکر کر رہے ہیں اور حضور کی ولادت کو بیان کر رہے ہیں. مولوی صاحب یہ نسائی عمیر صاحب مجھے حیرت اس بات پر ہے کہ اہل سنت و جماعت مسلک حنفیہ بریلویہ پر اعتراض کرنے سے پہلے ایک مرتبہ بھی آپ نے نہیں سوچا کہ اعتراض کس پر کر رہے ہیں. میں بار بار یہی کہتا ہوں اور پھر ہمیشہ کہتا رہوں گا کہ کم از کم اپنے بزرگوں کی کتاب اگر پڑھ کے تم آتے یا کم از کم اپنے اکابرین کی عزت رکھتے تو کم سے کم ہم پر اعتراض نہیں کرتے. تمہاری ایک اور مکاری کا پردہ فاش میں کر رہا ہوں, تمہارے گھر سے ہی اور اس گھر سے اور اس سے پردہ فاش کر رہا ہوں جو اشرف علی تھانوی کا بھی پیر ہے اور رشید احمد گنگوہی کا بھی پیر ہے اور قاسم نانوتوی کا بھی پیر ہے, جو تمہارا اعلیٰ حضرت بھی ہے, جو تمہارا سید الطائفہ بھی ہے, جو تمہارا سلطان المناظرین بھی ہے, جو تمہارا امام المحدثین بھی ہے, جس کو تم حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کہتے ہو. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کی ایک کتاب ہے جس کا نام ہے کلیات امدادیہ, اور کلیات امدادیہ کے صفحہ نمبر 80 پر مولوی صاحب غور سے سنو اور فیصلہ کرو کہ تمہارے دادا کیا کہہ رہے ہیں. کم سے کم اپنی ہماری بات مت مانو, قرآن کو مت مانو, حدیث کو مت مانو, کم سے کم اپنے دادا کی تو بات مان لو. میلاد شریف کے موضوع پر اور میلاد شریف کی محفل کے تعلق سے خود تمہارے دادا کہہ رہے ہیں کہ مشرب فقیر کا یہ ہے کہ محفل مولود میں شریک ہوں بلکہ ذریعہ برکات سمجھ کر منعقد کرتا ہوں اور قیام میں لطف و لذت پاتا ہوں. مولوی صاحب تمہارے دادا جان نے فیصلہ کر دیا کہ مشرب فقیر کا یہ ہے کہ محفل مولود میں شریک ہوں بلکہ ذریعہ برکات سمجھ کر منعقد کرتا ہوں, صرف شریک ہی نہیں ہوتا ہوں بلکہ مناتا ہوں منعقد کرتا ہوں اور قیام میں اور کریم آقا کے تعظیم میں قیام کر کے لطف و لذت پاتا ہوں. مولوی صاحب اب جو فتویٰ
تم اہل سنت پہ لگانے کی کوشش کر رہے ہو ناپاک، کم سے کم حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کی اس عبارت کو تو جلا دو۔ مولوی عمیر صاحب، آپ نے مسلم شریف کی ایک حدیث پیش کی، اور مسلم شریف کی حدیث پیش کر کے آپ نے کہا کہ اس سے یہ کہاں ثابت ہوتا ہے کہ روزہ رکھنا ثابت ہوتا ہے؟ تو مولوی صاحب، میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ جو آپ نے جواب دعویٰ آپ کے مولویوں نے کوہاٹ کے مناظرہ میں پیش کیا تھا، اس میں تو صاف صاف یہ بات موجود ہے کہ صدقہ و خیرات کرنا، کھانا کھلانا، نوافل پڑھنا، یہ تمام تر چیزیں باعث اجر و ثواب ہیں۔ تو مولوی صاحب، یہاں تو صرف روزہ کا ثبوت ہے، تو آپ جو دلیل پیش کریے گا صدقہ و خیرات کے لیے، کھانا کھلانے کے لیے غربا و مساکین کو، یا درود پاک پڑھنے کے لیے ولادت کے موقع سے، انشاءاللہ اسی دلیل سے ہم چراغا کرنا بھی ثابت کر دیں گے، اسی دلیل سے جھنڈی لگانا بھی ثابت کر دیں گے، اور اسی دلیل سے ہم گھر بھی سجانا ثابت کر دیں گے۔ مولوی صاحب، میرے کو دلیل پیش کریے گا۔ دوسری بات، آپ نے جہالت کا پورا ثبوت دیا، تو میرے آقا تو جانتے تھے کہ تم جیسے بددین اور تم جیسے گمراہ پیدا ہو جائیں گے، اس لیے آقا نے اپنے آمد کی خوشی میں اور اپنی ولادت کی خوشی میں روزہ رکھ کے اللہ کا شکر ادا کیا، اور روزہ ہمیشہ شکرانے کے طور پر اور خوشی کے طور ہی پہ رکھا جاتا ہے۔ مولوی صاحب، کبھی کسی کو آپ نے دیکھا کہ کسی کے بچے کی موت ہوئی ہو اور اس نے اس دن روزہ رکھا ہو، اور اس سے پوچھا گیا ہو کہ آپ نے روزہ کیوں ہے، تو اس نے کہا ہو کہ میرے بیٹے کی موت ہو گئی اس لیے میں روزہ ہوں؟ تو مولوی صاحب، یہ آپ کی جہالت ہے، اور یہ آپ کی دریدہ دہنی ہے کہ آپ حدیث پاک کا بھی مطلب الٹا نکالتے ہو، چونکہ نجدی کو آئے شرم، یہ بالکل محال ہے، شیطان نے ہر ایک کی غیرت خرید لی۔ مولوی صاحب، یہاں تک کا آپ کا جواب میں نے دے دیا، اور جواب ہی نہیں دیا، میں نے بہت سا قرض آپ پر چھوڑ دیا ہے، اگر آپ میری آڈیو سن لیں تو آپ مجھے جواب ضرور عنایت فرما دیجئے گا۔